बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 फरवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे 2 अहम इशूज़ के हवाले से। सेक्शन 215 जिसके तहत इंतखाबी निशान वापस लेने का अख्तियार था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, उस पर 18 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला जारी कर दिया है। उन दरखास्तों पर जो सेक्शन 215 के ख़िलाफ़ दरखास्तें थीं उस पर यह फ़ैसला जारी किया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इसी मामले पर इंट्रा कोर्ट अपील दायर हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो रूपोश थे, अब उन्होंने हिफाजती ज़मानतों के लिए हाई कोर्ट्स से रजू किया है और आज एक हाई कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को रिलीफ भी दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इंसानी स्मगलर को 147 साल की सज़ा सुना दी है FIA की जो सेंट्रल कोर्ट है उसकी जानिब से। स्पेशल जज सेंट्रल FIA अमजद अली ने 147 साल कैद और 70 लाख रुपए जुर्माना की सज़ा सुनाई है। बेसिकली 22 मुकदमात थे इस मुलज़म के ख़िलाफ़। मुजरिम इंसानी स्मगलर और मनी लॉन्डर आतिफ बुखारी मजमूई तौर पर 147 साल कैद और 70 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा। अब 22 मुकदमात थे, 22 के 22 मुकदमात में सज़ा सुनाई गई है और अदालत अगर लिख दे कि मैक्सिमम जो सज़ा है वही दी जाएगी और तमाम सज़ा इकट्ठी चलेगी, तो जो मैक्सिमम होगी जैसे 15 साल है या 20 साल है तो वो वही सज़ा भुगतेगा और तमाम सज़ा एक साथ चलेगी। तो मुजरिम के ख़िलाफ़ FIA ने इंसानी स्मगलिंग के ये मुकदमात दर्ज किए हुए थे और मुजरिम अडयाला जेल में उसको मुंतकिल किया गया है। जब फ़ैसला सुनाया गया तो पहले वो रिहा था ज़मानत पर, उसको गिरफ़्तार करके अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। तो ये एक फ़ैसला था जिसकी तफसीलात मैंने आपके सामने रखी हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं डॉक्टर आसिम और साबिक वो वज़ीर भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और आसिफ जरदारी के ख़ास लोगों में से। उनके ख़िलाफ़ कराची की एहतसाब अदालत में 17 अरब रुपए की करप्शन का केस, इनके ख़िलाफ़ 460 अरब रुपए की करप्शन का केस भी एक पेंडिंग है। ये एक मुकदमा था 17 अरब रुपए की करप्शन का। उस पर डॉक्टर आसिम ने उस रेफरेंस में 2 दरखास्तें दायर की थी। एक तो दरख्वास्त ये थी कि मेरे ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है उसको ख़त्म किया जाए। दूसरी दरख्वास्त ये थी कि मुझे बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी जाए, मैं अपने इलाज मुआलजा के सिलसिला में बैरून मुल्क जाना चाहता हूँ। कराची की एहतसाब अदालत के रूबरू 17 अरब रुपए की करप्शन रेफरेंस में डॉक्टर आसिम की बैरून मुल्क जाने की इजाज़त और रेफरेंस वापस नैब को भेजने से मुतल्लिक़ दरखास्तों पर समाअत हुई। डॉक्टर आसिम के वकील अवैस जमाल एडवोकेट ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि इलाज के लिए बैरून मुल्क जाना है और इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी जाए। अदालत ने डॉक्टर आसिम और दीगर के ख़िलाफ़ रेफरेंस वापस नैब को भेजने की दरख्वास्त पर फ़ैसला महफूज किया। अदालत ने रिमार्क दिया कि 17 अरब रुपए की करप्शन से मुतल्लिक़ रेफरेंस वापस नैब को भेजने की दरख्वास्त पर फ़ैसला 15 फरवरी को सुनाया जाएगा। अदालत ने डॉक्टर आसिम को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी। आजकल आप जानते हैं कि नवाज़ शरीफ और बिलावल जरदारी एक दूसरे को मनाजरे का चैलेंज दे रहे हैं और पहले बिलावल जरदारी ने कहा, फिर शहबाज शरीफ ने कहा कि आप अपनी हालत देखें और अपने सिंध की जो आपने हालत कर दी है तो फिर आप मनाजरे की बातें करें। उस पर फिर उन्होंने कहा जी कि आप फ़लाँ हम सिलेक्ट कर लेते हैं, आप सिंध के इन इलाकों में आ जाएं और मैं भी लाहौर में आ जाता हूँ, बिलावल की जानिब से कहा गया। हकीकत ये है कि जब आपकी सीनियर क़यादत वहाँ इलाज मुआलजा नहीं करवा सकती, कल मरीम नवाज़ ने हकीम राना सनाउल्लाह का नाम हकीम रखा और उन्होंने इमरान खान पर तंज़न करते हुए ये कहा कि वो ना मरीज़ रहा ना मर्ज़ रहा। तो अब अगर तो वो इतने ही तगड़े हकीम हैं तो क्यों लंदन जाती सारी की सारी जो क़यादत है और वो वहाँ जाके इलाज मुआलजा करवाती। और यही हाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। अब वो बिलावल जरदारी और वो अब बातें करते हैं पाकिस्तान को आगे लेके जाने की और पूरे मुल्क की क़यादत की बात करते हैं सिंध के बाद। और हालत ये है कि उनके अपने रहनुमा वो सिंध में कोई ऐसा हॉस्पिटल नहीं है कि वहाँ पर वो इलाज करवा सकें और डॉक्टर आसिम ने बैरून मुल्क इलाज मुआलजा के लिए जाने की इजाज़त मांगी जिसको अदालत ने इजाज़त दी। डॉक्टर आसिम ने 15 फरवरी से 30 मार्च तक बैरून मुल्क जाने की दरख्वास्त दायर की थी। नैब के मुताबिक मुलजमान पर गैस के ठेकों की मद में कौमी ख़जाने को 17 अरब रुपए का नुकसान पहुँचाने का इल्ज़ाम है। मुलजमान के ख़िलाफ़ नैब ने 2016 में रेफरेंस दायर किया था। 2016 का रेफरेंस है, 2024 आ गया है, आज तक वो रेफरेंस डिसाइड नहीं हुआ। और यहाँ हमने देखा कि 26 घंटों में भी ट्रायल मुकम्मल हुए हैं और एक महीने में भी ट्रायल मुकम्मल हुए हैं और सारी जो चीज़ें हैं वो पूरी कौम के सामने हैं। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बेशतर उम्मीदवार हैं उन्होंने हिफाजती ज़मानतों के लिए सिंध हाई कोर्ट से रजू किया।
تین تلوار پر ہنگامہ آرائی، جو کراچی کا علاقہ ہے تین تلوار، وہاں پر ہنگامہ آرائی اور پولیس اہلکاروں پر تشدد کے الزام میں پی ٹی آئی کے بیشتر امیدواروں نے ضمانت میں توسیع کے لیے دوبارہ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے بیرسٹر عزیر علی سمیت دیگر کی حفاظتی ضمانتوں میں توسیع کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ 30 جنوری کو 6 دن کے لیے تمام ملزمان کی حفاظتی ضمانت منظور کی گئی تھی۔ 6 دن میں متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے سے پہلے دوبارہ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ عدم پیشی پر پی ٹی آئی کارکن خالد کی درخواست ضمانت مسترد کر دی، جبکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں اور NH 234 سے امیدوار ہیں فہیم خان، ان کی 10 جنوری تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ 28 جنوری کو کلفٹن میں 3 تلوار پر پی ٹی آئی رہنما اور کارکنان کے احتجاج کے بعد فائرنگ اور ہنگامہ آرائی کے الزام میں 5000 کارکنان کے خلاف انسداد دہشت گردی اور دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ 5000 کارکنان پہ، اس میں پھر کچھ رہنماؤں نے پہلے حفاظتی ضمانت لی تھی جو 6 جنوری تک تھی، اور 6 جنوری سے پہلے وہ سندھ ہائی کورٹ سے انہوں نے رجوع کیا کہ ہمیں آپ توسیع دے دیں۔ تو عدالت نے کہا بھی آپ توسیع تو تب دیں کہ آپ نے متعلقہ عدالت سے رجوع کیا، اور جب ابھی آپ کے پاس وقت پڑا ہے تو آپ جائیں متعلقہ عدالت میں پیش ہو کے وہاں عبوری ضمانت لے لیں۔ جبکہ جو فہیم خان ہے ان کو حفاظتی ضمانت 10 جنوری تک عدالت نے منظور کر لی، اور جن رہنماؤں کی درخواستیں دائر ہوئیں اور وہ پیش نہ ہوئے تو عدم پیروی ان کی درخواستیں خارج کر دیں۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے سیکشن 215 جس کی بنیاد پر الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف سے انتخابی نشان بلہ واپس لیا، اور پھر پشاور ہائی کورٹ نے بلہ پی ٹی آئی کو واپس کر دیا، اور پھر معزز سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال رکھا۔ وہ بیسیکلی سیکشن 215 تھا۔ سپریم کورٹ میں جب یہ سارا معاملہ ڈیسائیڈ ہوا تھا تو اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ چونکہ ہمارے سامنے سیکشن 215 وہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے، یہ سوال ہی نہیں ہے۔ نہ پاکستان تحریک انصاف نے پشاور ہائی کورٹ میں ایسا کوئی سوال اٹھایا تھا، نہ پشاور ہائی کورٹ نے اس سوال کا جواب دیا ہے۔ اس وجہ سے چونکہ سیکشن 215 کو کسی نے چیلنج نہیں کیا، اور سیکشن 215 اختیار دیتا ہے کہ جو انتخابی نشان واپس لیا جا سکتا ہے، الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار موجود ہے، اس وجہ سے الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھا۔ اس کو ایک لاہور کے ووٹر نے درخواست دائر کی، اور لاہور کے ووٹر کی جانب سے شبیر قریشی انہوں نے یہ درخواست دائر کی لاہور ہائی کورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ نے سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا الیکشن کمیشن کا جو سیکشن 215 میں دیا گیا اختیار ہے اس کو درست قرار دے دیا۔ جسٹس شاہد بلال حسن صاحب نے سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کے اختیار کے خلاف درخواست خارج کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کیا ہے۔ 18 صفحات پر مشتمل فیصلے میں عدالت نے قرار دیا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 215 آئین سے متصادم نہیں ہے۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 14، آئین کے آرٹیکل 9 اور آرٹیکل 17 سمیت دیگر آرٹیکلز کی روشنی میں یہ سیکشن آئین سے متصادم نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کو بااختیار بنانے کے لیے الیکشن ایکٹ 2017 میں شامل کیا گیا درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ سیاسی جماعتوں کو آئین اور ایکٹ کی پابندی کرنی چاہیے۔ انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے قانون الیکشن ایکٹ 2017 کی شق 209 اور 210 میں موجود ہے۔ درخواست گزار کے مطابق سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا اختیار آئین سے متصادم ہے۔ درخواست گزار نے الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 215 کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی۔ شہری میاں شبیر اسماعیل کی جانب سے سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کے لیے کہ الیکشن کمیشن کے اختیار کے خلاف درخواستوں پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی تھی، اور لاہور ہائی کورٹ نے درخواستیں سرے سے ہی ناقابل سماعت قرار دے دی، لیکن 18 صفحات پر مشتمل ججمنٹ جاری کی۔ الیکشن کمیشن کا جو اختیار تھا اس پر مہر ثبت کر دی ہے۔ سپریم کورٹ نے پہلے مہر ثبت کی تھی، اور اب لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد بلال حسن صاحب نے اسی فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے میاں شبیر اسماعیل نے، اور انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف۔ اپیل میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب کو یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ جب جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور ابھی حال ہی میں منصور علی شاہ صاحب کی، منیب اختر صاحب کی اور عطر من اللہ صاحب کی جو ججمنٹس ہیں آرٹیکل 17 کے حوالے سے وہ بہت اہم ہیں، تو اس وجہ سے یہاں سے معاملہ اگر سپریم کورٹ جائے گا تو وہاں جا کے ہی یہ ڈیسائیڈ ہوگا۔ بہرحال انہوں نے انٹر کورٹ اپیل لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی ہے۔ اپیل میں الیکشن کمیشن میں دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سنگل بینچ نے قانون کے منافی فیصلہ سنایا ہے۔ اپیل میں یہ موقف لیا گیا ہے اور سنگل بینچ کا فیصلہ آئین اور قانون سے متصادم قرار دیا جائے، یہ عدالت سے استدعا کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کی سیاسی جماعت سے انتخابی نشان واپس لینے کی سیکشن آئین کے خلاف ہے اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف ہے۔ عدالت سنگل بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔
یہ اب انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان لاہور ہائی کورٹ میں ہی سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف ڈویژن بینچ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ڈویژن بینچ بھی سنگل بینچ کے فیصلے کو برقرار رکھتا ہے یا سیکشن 215 اڑا دیتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔